السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين، ويسمعنا الآية أحيانا، ويطول الركعة الأولى ويقرأ في الأخريين بفاتحة الكتاب. متفق عليه. بلوغ المرام من أدلة الأحکام کی حدیث نمبر 224 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی مشہور صحابی سیدنا ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. بیان کرتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی بنا فیقرأ فی الظہر والعصر فی الرکعتین الاولیین بفاتحة الکتاب وسورتین. صلی یصلی کا معنی ہوتا ہے نماز، پڑھنا پڑھانا. یصلی نماز پڑھنا پڑھانا دونوں مراد ہے. بنا ہم کو کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی بنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھاتے تھے. یصلی پڑھاتے تھے بنا ہم کو، نہ مانے ہم کو. کانا یصلی بنا، آپ ہمیں نماز پڑھاتے تھے. فیقرأ فی الظہر والعصر، قرأ یقرأ معنی ہوتا پڑھنا، تلاوت کرنا. فیقرأ آپ پڑھتے تھے، فی الظہر ظہر میں، والعصر اور عصر کی نماز میں، فی الرکعتین الاولیین، فی الرکعتین الاولیین. رکعتین معنی دو رکعت، الاولیین شروع، الاولیین پہلی دو رکعت، ترجمہ کیا ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر میں پڑھتے تھے پہلی کی دو رکعتوں میں، پھر رکعتین الاولیین، پہلی کی دو رکعت یعنی پہلی رکعت اور دوسری رکعت. ظہر عصر میں چار رکعت پڑھائی جاتی ہے، پہلی کی دو رکعت مطلب کیا ہوا؟ پہلی رکعت اور دوسری رکعت. بفاتحة الکتاب وسورتین، بفاتحة الکتاب وسورتین، سورہ فاتحہ سورتین اور دو سورتیں. وَيُسْمِعْنَا الْآيَةَ أَحْيَانًا، يُسْمِعُنَا ہمیں سناتے تھے، يُسْمِعُنَا ہمیں سناتے تھے. سمیع معنی سننا ہوتا ہے، سمیع يسمع سننا، لیکن اسمع يسمع اسماع با افعال سے، تو اس کا معنی ہوگا سنانا. وَيُسْمِعُنَا آپ ہمیں سناتے تھے، الآیت آیت، احیانا کبھی کبھار، حین کی جمع احیان، حین کی جمع احیان، معنی کیا ہوگا؟ بسا اوقات، کبھی کبھار، بعض اوقات. ویطول الرکعت الاولی،
طول يطول تطويل باب تفعیل سے مانا ہوگا لمبا کرنا، لمبا کرنا. ویطول الرکعہ، رکعت مانے رکعت الاولى مانے پہلی، ویطول الرکعت الاولى پہلی رکعت لمبی کرتے تھے، پہلی رکعت پہ لمبی کرتے تھے یعنی زیادہ قرآن پڑھتے تھے، دوسرے کے بالمقابل پہلی رکعت لمبی کرتے تھے. وَيَقْرَوْ فِي الْأُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ، وَيَقْرَوْ اور پڑھتے تھے، فِي الْأُخْرَيَيْنِ، اُخْرَيَيْن آخر کی دو رکعت، اُخْرَيَيْن آخر کی دو رکعت یعنی تیسری اور چوتھی رکعت، بفاتحة الكتاب سورہ فاتحہ، متفق علیہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. ترجمہ دیکھیے، ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی بنا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھاتے تھے. فیقرأ فی الظہر والعصر فی الرکعتین الاولیین بفاتحة الکتاب وسورتین، تو ظہر عصر میں پڑھتے تھے، فیقرأ پڑھتے تھے، فی الظہر والعصر ظہر عصر کی نماز میں، فی الرکعتین الاولیین ظہر عصر کی پہلی دو رکعتوں میں کیا پڑھتے تھے، بفاتحة الکتاب وسورتین سورہ فاتحہ اور دو سورتیں، پہلی رکعت میں ایک سورت سورہ فاتحہ کے بعد اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک سورت، ایسے آپ نماز پڑھاتے تھے ہر رکعت میں ایک سورت. وَيُسْمِعُنَا الْآيَةَ أَحْيَانًا، اور ہمیں کبھی کبھار آیت کو سنا دیتے تھے، آیت کو سنا دیتے تھے مطلب کیا ہے، نماز سری ہے، ظہر عصر میں قرأت آہستہ کی جاتی ہے، لیکن کبھی کبھار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سری نمازوں میں ایک دو آیت جہرن پڑھ دیتے تھے، بلند آواز سے پڑھ دیتے تھے. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ امام ایک دو آیت سری نمازوں میں جہرن پڑھ سکتا ہے، اس کی گنجائش ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے کیوں تھے، اس کا اصل مقصد کیا ہوتا تھا، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کیا پڑھ رہے ہیں، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، تعلیم کے لیے. وَيُطَوِّلُ الرَّكَعَةَ الْأُولَى، اور آپ پہلی رکعت کو لمبی کرتے تھے، یعنی پہلی رکعت جو پڑھتے تھے اس میں قرأت لمبی ہوتی تھی، لمبی ہوتی تھی دوسری رکعت کے مقابلے میں. مثال کے طور پر اگر پہلی رکعت میں 20 آیت پڑھے ہیں تو آپ دوسری رکعت میں اس سے کم پڑھتے تھے، تو یہ معنی ہو گیا لمبی کرنے کا، کہ پہلی رکعت میں آپ قرأت لمبی کرتے تھے. وَيُطَوِّلُ الرَّكَعَةَ الْأُولَى، پہلی رکعت کو لمبی کرتے تھے، یعنی دوسری رکعت کے مقابلے میں پہلی رکعت کے اندر قرآن زیادہ پڑھتے تھے، قرأت لمبی کرتے تھے. وَيَقْرَأُ فِي الْأُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ، اور آخر کی دونوں رکعتوں میں جیسے ظہر عصر عشاء وغیرہ، آخر کی جو دو رکعت ہوتی تھی اس میں کیا کرتے تھے، وَيَقْرَأُ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ، کہ آپ سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، یعنی دوسری سورت نہیں ملاتے تھے، دوسری سورت نہیں ملاتے تھے، صرف سورہ فاتحہ پڑھ کر کے رکوع کر دیتے تھے. وَيَقْرَأُ فِي الْأُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ، آخر کی دونوں رکعتوں میں صرف سورہ فاتحہ پڑھتے تھے. اصل مقصد کیا تھا، لوگوں کے لیے آسانی سہولت. البتہ
تیسری اور چوتھی رکعت میں، تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ ساتھ دوسری سورت بھی ملانا ثابت ہے، سورہ فاتحہ کے ساتھ قرأت بھی ثابت ہے، لیکن آپ کا معمول کیا تھا؟ سورہ فاتحہ پڑھ کر کے رکوع کر دیتے تھے تاکہ لوگوں کے لیے کیا ہو، آسانی ہو. چار رکعتوں میں پہلی رکعت، دوسری رکعت، اس میں آپ قرأت کرتے تھے. سری نمازوں میں سری اور جہری نمازوں میں جہرن. پہلی رکعت لمبی ہوتی تھی، دوسری رکعت اس سے مختصر ہوتی تھی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز پڑھانے کا انداز تھا. پہلی رکعت لمبی، دوسری مختصر اس سے، تیسری چوتھی میں سورہ فاتحہ. پہلی رکعت کو لمبی کرنے کا مقصد کیا ہے؟ پہلی رکعت کو لمبی کرنے کا مقصد یہ ہے قرأت لمبی ہو، قرآن زیادہ پڑھا جائے تاکہ لوگ جماعت میں شامل ہو جائیں، تاکہ لوگ جماعت میں شامل ہو جائیں. اور پہلی رکعت لمبی کرنے کا ایک بڑا فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ شروع میں آدمی نشاط اور چاقو چوبند رہتا ہے اور لمبے وقفے تک وہ کھڑے رہ سکتا ہے. اور جماعت کسی کی نہیں چھوٹ سکتی، رکعت لوگوں کی نہیں چھوٹے گی. جیسے کوئی وضو خانے میں ہے، وضو بنا رہا ہے، تو اگر پہلی رکعت مختصر ہوگی تو بہت سارے لوگوں کی رکعتیں چھوٹ جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت کو عام رکعتوں کے بالمقابل لمبی رکھتے تھے. متفق علیہ، یہ روایت کس کی ہے؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے. آخر کی دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھتے تھے اور پہلے رکعت میں قرأت لمبی کرتے تھے. حدیث کا ترجمہ پھر دیکھیے. وعن ابی قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھاتے تھے، فيقرأ في الظهر والعصر، تو ظہر عصر میں پڑھتے تھے، پھر رکعتین الأوليين پہلی دو رکعتوں میں، ظہر عصر کی پہلی دو رکعتوں میں کیا پڑھتے تھے؟ بفاتحة الكتاب وسورتين، سورہ فاتحہ اور دو سورتیں. یعنی سورہ فاتحہ کے ساتھ ساتھ سورت بھی ملاتے تھے، سورہ فاتحہ کے ساتھ ساتھ سورت بھی ملاتے تھے. وَيُسْمِعُنَا الْآَيَةَ أَحْيَانًا، اور کبھی کبھار آیت کو سنا دیتے تھے. کب سناتے تھے؟ ظہر اور عصر کی نماز میں، سری نمازوں میں. وَيُطَوِّلُ الرَّكَعَةَ الْأُولَى، اور پہلی رکعت کو لمبی کرتے تھے، پہلی رکعت کو لمبی کرتے تھے. اور قرأت کیسے کرتے تھے؟ سرن، آہستہ، زور سے نہیں کرتے تھے. یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر میں قرأت سری کرتے تھے. اس لیے ظہر عصر کی نماز کو کیا کہا گیا ہے؟ سری نماز کہا گیا ہے، کیونکہ اس میں قرأت اور سورہ فاتحہ آہستہ پڑھی جاتی ہے. بقیہ مغرب اور عشاء اور فجر، یہ تینوں نمازیں کون سی ہیں؟ جہری نماز ہیں. اس میں امام سورہ فاتحہ اور سورت کو جہرن پڑھتا ہے، اسے اس کو کیا کہا گیا؟ جہری نماز. وَيَقْرَوْ فِي الْأُخْرَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ، اور آخر کی دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، یعنی سورت نہیں ملاتے تھے، سورت نہیں ملاتے تھے. یہ لوگوں کی آسانی کے لیے، لوگوں کی آسانی اور سہولت کے لیے. البتہ دوسری سورت سورہ فاتحہ کے ساتھ ساتھ ملانا جائز اور درست، ملا سکتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت بھی ہے کہ سورہ فاتحہ کے ساتھ آپ نے آخر کی دو رکعتوں میں ملایا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز پڑھانے کا یہی انداز تھا. کیا انداز تھا؟ کہ ظہر عصر کی جو چار رکعت آپ پڑھاتے تھے، پہلی رکعت میں قرأت لمبی ہوتی تھی، سورہ فاتحہ کے ساتھ
دوسری سورت ملاتے تھے اور ہر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، چاہے سری نماز ہو چاہے جیری نماز ہو، سورہ فاتحہ پڑھتے تھے ہر رکعت میں. پہلی رکعت لمبی کرتے تھے، دوسری رکعت تھوڑی مختصر کرتے تھے، اور آخر کی دو رکعتوں میں آپ کا معمول یہ تھا کہ سورہ فاتحہ پڑھ کر کے رکوع کر دیتے تھے، یعنی سورت نہیں ملاتے تھے، اکثر کا معمول یہی تھا. اور آپ کا معمول یہ بھی تھا کہ کبھی کبھار ایک دو آیت سری نمازوں میں قرأت کے دوران سنا دیتے تھے، جہرن پڑھ دیتے تھے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کیا پڑھا جا رہا ہے، دعا پڑھی جا رہی ہے یا قرآن پڑھا جا رہا ہے، تو تعلیم کے لیے ایسا ہوتا تھا. اس حدیث سے جو بات معلوم ہوئی، نمبر ایک لکھیے، ظہر اور عصر کی نمازوں میں قرأت سری کی جائے گی. ظہر اور عصر کی نماز میں قرأت، سورہ فاتحہ اور قرآن کیسے پڑھیں گے؟ سرن، یعنی آہستہ. دوسری بات یہ معلوم ہوئی، سورہ فاتحہ سری اور جہری نماز کی ہر رکعت میں پڑھی جائے گی. سورہ فاتحہ یہ وہ سورت ہے، نماز کی ہر رکعت میں اس کا پڑھنا کیا ہے؟ ضروری ہے. سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے تو نماز نہیں ہوگی. تیسری بات یہ معلوم ہوئی، پہلی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ ساتھ سورت بھی ملائی جائے گی. اب یہ نماز چاہے سری ہو یا جہری ہو، ظہر کی نماز ہو یا مغرب کی نماز ہو، اول کی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ ساتھ سورت ملائی جائے گی. چوتھی بات یہ معلوم ہوئی، سری نمازوں میں امام کبھی کبھار ایک دو آیت جہرن بھی پڑھ سکتا ہے، لوگوں کو سنا سکتا ہے، جہرن بھی ایک دو آیت کبھی کبھار بسا اوقات پڑھ سکتا ہے. پانچویں باتیں معلوم ہوئی، پہلی رکعت میں قرأت لمبی رکھنا چاہیے، پہلی رکعت لمبی پڑھنا چاہیے، اور دوسری رکعت کیسی ہونی چاہیے؟ اس سے مختصر ہونا چاہیے. چھٹی بات یہ معلوم ہوئی، آخر کی جو دو رکعتیں ہیں اس میں صرف سورہ فاتحہ پڑھنا چاہیے. آخر کی جو دو رکعتیں ہیں، تیسری اور چوتھی رکعت، اس میں صرف سورہ فاتحہ پڑھنا چاہیے، اسی پر اکتفا کرنا چاہیے. البتہ سورت بھی ملانے کی گنجائش ہے، لیکن بہتر کیا ہے؟ سورہ فاتحہ پڑھ کر کے رکوع کر دے. ساتویں بات معلوم ہوئی، سری نمازوں میں کسی آیت کو بلند آواز سے پڑھنے کی وجہ سے سجدہ سہو نہیں کرنا ہوگا، کیونکہ نماز کیا ہے؟ سری ہے. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ اگر کسی نے زور سے پڑھ لیا تو کیونکہ اس نے غلط کیا تو سہو کر لے، نہیں، سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار آیت کو سناتے تھے ظہر اور عصر کی نماز میں. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سہو نہیں کیا، تو یہاں پر سجدہ سہو مشروع نہیں ہے. امام کبھی کبھار ایک دو آیت جہرن پڑھ لے تو سجدہ سہو لازم نہیں آتا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھانے کا مختصر انداز ہے. اسی طریقے پہ ہمیں نماز
کی پابندی کرنا چاہیے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھیں، پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملائیں، سری نماز میں قرأت سری کریں اور جہری نماز میں قرأت جہرن کریں، اور پہلی رکعت دوسری رکعت کے مقابلے لمبی ہونی چاہیے، اور آخر کی دو رکعتیں ہیں اس میں صرف سورہ فاتحہ پڑھنا چاہیے، اور کبھی کبھار امام سری نمازوں میں ایک دو آیت کو جہرن بھی پڑھ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔